الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن اور بھائیوں, اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے, کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانہ گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں, ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو تین دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے, اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر دو میں سب سے پہلے اگر جس نے بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس نے نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے, اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے, گوشت, انڈا, مچھلی, دودھ, دہی, لہسن, پیاز اور سرکہ, میوہ, پھل, ہر قسم کا نشہ, ہم بستری کرنا, سر کے بال کٹوانا, موزے وغیرہ, بستر پر کسی غیر کے سونا, جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا, جسم کا جسم کو چھونا, دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا, پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک, پانی, ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں, تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں, اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے, لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں, اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے, کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں, دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا, عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں, جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے, رجت کا خطرہ ہوتا ہے. ان چیزوں سے دور رہے. رجت کی دعا, رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں, وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ, آیت الکرسی اور تین بار چاروں کو پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے. یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اپنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات ہو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست, بہن, رشتے دار, بھائی, ماں باپ, کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے اور نہ ان سے ذکر کریں, ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ, پان, چھالیا, گٹکا, ہیروئن, چرس, افیوم, شراب, ہر قسم کی کولڈ ڈرنک, سافٹ ڈرنک, آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت, اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے, طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے, مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں, دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے. اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے. اللہ پاک آپ کو کبھی پریشان نہ کرے اور آپ کی جتنی بھی مشکل اور پریشانی ان کو فوراً ختم کر دے. اسی دعا کے ساتھ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگ میرے لیے بھی دعا کرتے ہوں گے. آج میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں. بہت ہی نایاب, بہت لاجواب عمل ہے. آپ لازمن کیجئے گا اور جب بھی آپ کو ان کی حاضری
اگر آپ مقلین کی حاضری کرنا چاہتے ہیں یا مقلین کی حاضری کرنا مقصود ہو تو اس کی کوئی زکات نہیں ہے، صرف اور صرف آپ نے کسی طفیل یعنی بچے کو یا بچی کو، طفیل کہتے ہیں بچہ یا بچی کو، ٹھیک ہے، نہ بالغ ہو، بالغ نہ ہو، چھوٹے ہوں، تو دائیں ہاتھ کی ہتھیلی یا انگوٹھے کے ناخن کے اوپر آپ کاجل لگائیں، گول دائرہ بنائیں، ہتھیلی پر کرنا چاہتے ہیں تو پھر گول دائرہ بنا لیں، اگر آپ ناخن پہ کرنا چاہتے ہیں تو پھر کاجل لگا لیں، اور جو بچہ ہے اس کو ہدایت کریں کہ وہ کاجل کی سیاہی میں برابر نگاہ رکھی رکھے۔ دیکھیں اس عمل کا مزہ تب ہی ہے کہ جب آپ کو بچہ اتنا سمجھدار ہو کہ جو نگاہ ہے وہ اپنی نہ ہٹنے دے اور کوئی آپ سے سوال جواب، آپ اس کو پہلے سے سمجھائیں، ٹھیک ہے، جو جو کرنا ہے پہلے سے سمجھائیں، بچے کو اچھی طرح کپڑے شپڑے پہنا کر خوشبو لگا کر، ظاہر ہے وہ مقلین سے ملنے جا رہا ہے، بچہ مقلین سے ملنے جا رہا ہے، تو بچے کو جب آپ بٹھا لیں گے، ایک بات یاد رکھیں کہ جب مقلین کی حاضری ختم ہو جاتی ہے یا مقلین چلے جاتے ہیں تو بچے کو کچھ بھی نہیں معلوم ہوتا کہ کون تھا، کون آیا تھا، کس سے، کچھ بھی اس کو معلوم نہیں ہوگا، مقلین اس کے ذہن سے اس چیز کو نکال دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بارے میں میں آپ سے تفصیلاً جو ہے آپ سے ایک ویڈیو میں ضرور بات کروں گی، اور اس کے بارے میں آپ کو لازم بتاؤں گی کہ مقلین جب حاضری کے موقع ہوتے ہیں وہ ان سے کیا بات، دیکھیں حاضری اور چیز ہے، تسخیر اور چیز ہے، تسخیر میں آپ کو بہت پریشانی ہوتی ہے اور حاضری میں بہت آسانی ہوتی ہے، حاضری جب آپ کرتے ہو تو وہ چند لمحوں میں مقلین حاضر ہوتے ہیں، اور جو تسخیر ہے، تسخیر ہوتا ہے کسی کو قابو کرنا، کسی کو پکڑنا، کسی کو حاصل کرنا، ٹھیک ہے نا، وہ زیادہ مشکل عمل ہوتا ہے، کسی کو غلام بنانا، ٹھیک ہے۔ تو جو حاضری ہوتی ہے یہ آسان عمل ہوتے ہیں کیونکہ یہ آتے جاتے بھی رہتے ہیں اور اس گھر میں رحمتیں اور برکتیں بھی ان کی قائم ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ جس گھر میں مقلین فرشتے آئے یا مقلین آئے، نور کے حالے آئے، تو وہ گھر کبھی بھی جو ہے پریشانیوں میں، دکھ تکلیفوں میں کبھی بھی نہیں رہتا، ہر چیز ان کے اوپر اس رحمت سے، اللہ کی رحمت سے، اللہ کے نور سے، اللہ کے نور کی اتنی پاور ہوتی ہے کہ وہ چیزیں ختم ہو جاتی ہیں، گھروں میں پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں، خوشحالیاں آتی ہیں۔ یقین میں نے پیسے کی ریل پہ، آپ کو پتہ بھی نہیں ہوتا پیسہ کہاں سے آ رہا ہے، رزق کہاں سے آ رہا ہے، وہ اتنی مدد آپ لوگوں کی کرتے ہیں۔ اس لیے ہمیشہ کہتی ہوں کہ حاضری بچے کے اوپر لازم کروایا کریں، جب ایک بچے پر حاضری ہو جائے، ٹھیک ہے، تو اسی بچے پہ حاضری کروایا کریں۔ اگر ایک بچے کو چھوڑ کے، مطلب کہ اگر ایک بچے پہ حاضری مقلین نہیں ہو رہی، پورا ایک گھنٹہ ہو گیا، دو گھنٹے ہو گئے، تو بچے کو بدل لو، بچے کو تبدیل کر لو، کوئی اور بچہ بچی بٹھا لو، ٹھیک ہے، تو یہ لازم ہوتا ہے۔ اچھا اب آ جائیں کہ جب آپ بچے کی سیاہی ہاتھ پر لگا دیں گے یا ناخن پر لگا دیں گے، تو پھر اس سے جب وہ حاضر، جب آپ پڑھنا کیا ہے، جو عزائمت اوپر میں آخر میں سناؤں گی، وہ عزائمت اب سکرین پر بھی چل رہی ہے، تو 28 مرتبہ آپ نے پڑھ کر جو ہے معمول کے مطلب کے اوپر دم کرنا ہے، بچے کے اوپر دم کرنا ہے، چند ہی سانوں میں حاضرات مقلین حاضر ہوں گے، ادب سے بچے کو کہیں سلام کریں، وہ بچہ جب سوال سلام کر لے، پھر اس کے وقت سے آپ سوال جواب شروع کریں، جو بھی آپ پوچھنا چاہتے ہیں۔ جب آپ عامل بن جاتے ہو، جب اگر آپ نے ایک حاضری مقلین کر لی تو سمجھے آپ آدھے عامل بن گئے، اور جب آپ نے خود پر حاضری کر لی تو سمجھے آپ مکمل عامل بن گئے، اب کوئی عمل آپ کریں گے کبھی خطا نہیں جائے گا، انشاءاللہ ہر سوال کا جواب 100% درست اور تسلی بخش ملے گا انشاءاللہ۔ تو آپ نے پڑھنا کیا ہے، لی خم ساتو اطفی بیہا ہر ول وبائی حاتمہ ال مصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ۔ بالکل آسان ہے، اگر آپ کہیں گے تو ہجے کر کے بھی میں آپ کو بتا دوں گی تاکہ آپ کی غلطی میں کوئی گنجائش نہ ہو۔ لی خمسۃ آتی فی بیہا ہرل وبا ہرل وبائل حاتمہ المصطفیٰ ول
مرتضى وأبنى هما والفاطمة. یہ عزائمت ہے, سکرین پر چل رہی ہے, کاپی پینسل سے آپ نوٹ کریں, ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ پہلے اس کو اچھی طرح سے یاد کریں تاکہ جیسے بچے کے اوپر آپ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو عزائمت آنی چاہیے, ٹھیک ہے؟ اسی عمل کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت نایاب عمل ہے, آپ لازمن کیجیے گا, اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے. اگر اب تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ اعلیٰ اعلیٰ قسم کے وظائف اور عملیات اور واقعات اور شریعت کے جتنے بھی مسائل ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کیے جائیں. جیسے ہی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہو تو بیل آئیکن کو بٹن کو آن کر لیں تاکہ تمام ویڈیوز آپ کو بآسانی مل سکیں. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, اللہ حافظ.